حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تعلم العلم وعلمہ الناس، علم سیکھو اور اسے لوگوں کو سکھاؤ، تعلم الفرائض وعلمہ الناس، علم کے فرائض سیکھو اور لوگوں کو اس کی تعلیم دو، تعلم القرآن وعلمہ الناس، قرآن مجید سیکھو اور لوگوں کو اس کی تعلیم دو۔ سبحان اللہ، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں۔ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اذا دعوا کا فکل لبیکما وسادیکما، جب والدین تمہیں پکاریں تو عرض کر کے میں حاضر ہوں اور تعمیل ارشاد کے لیے موجود ہوں۔ آج میں آپ کو سب سے اہم بات بتاتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لا ترفع یدیک علیہما اسکلمتہما، ماں باپ کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے ہاتھ اوپر نیچے مت اٹھاؤ، جیسے ہم دوست کے ساتھ بات کرتے ہیں، یوں بات کرتے ہیں، یوں بات کرتے ہیں۔ ماں باپ کے ساتھ ادب سے کھڑے رہنے کا حکم ہے۔ ہم اس حدیث نبوی پر عمل کر لیں تو یقیناً جو ہے، جیسے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی، تحقیق اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ سبحان اللہ، میرے ہزاروں لیکچرز یوٹیوب پر موجود ہیں، میرے لیکچر سنتے رہیے اور اپنی معلومات میں اضافہ کیجیے۔